بن جائے سنبھالو یارو زندگی میں اپنا بن جائے سنبھالو یارو میرے پیارے سپا جنابدین آپ سبھی سے میرا بھاؤ کپیل ہے کہ آپ سبھی لوگ اپنے گھروں پہ رہے لاک ڈاؤن کے سدھانتوں و نیموں کا پالن کریں آپ کو اس مہا یدھ میں کچھ کرنا ہے اس کرونا جیسے مہا ماری سے بچنا ہے تو کیول اپنے گھروں میں رہیں خود کو بچائیں سماج کو بچائیں اور دیش ہت میں اپنا سہیوگ کریں ہم آپ کے لیے روڈ پر ہیں آپ کیول گھر میں بیٹھ کر اس کرونا جیسے راکشس کو ہرانے میں اپنے مدد کیجیے یوگدان کیجیے اس سے بہترین دیش بھکتی کرنے کا موقع آپ کو کبھی نہیں ملے گا متروں آپ گھر میں رہیے آپ کے منورنجن کے لیے ہم لوگ یہاں پہ ہیں ہر کرم اپنا کریں گے ہر کرم اپنا کریں گے اے وطن تیرے لیے دل دیا ہے جان دیں گے اے وطن تیرے مجھے پورا پورا وشواس ہے آشا نہیں پورا وشواس ہے کہ اس مہا اس کرونا جیسے راکشس کے اوپر ہم نشچت روپ سے وجے پراپت کریں گے ہم نشچت روپ سے کامیاب ہوں گے متروں ہم سب کو اس لڑائی میں مل کر لڑنا ہے ہم آپ کے ساتھ ہیں آپ کیول پرشاسن کا سہیوگ کریں لاک ڈاؤن کے دوران گھر سے باہر نہ نکلے ہم نشچت روپ سے کامیاب ہوں گے ہم ہوں گے کامیاب ہم ہوں گے کامیاب ہم ہوں گے کامیاب ایک دن تو ہے من میں ہے وشواس پورا ہے وشواس ہم ہوں گے کامیاب ایک دن ہوگی شانتی چاروں ہوگی شانتی چاروں ہوگی شانتی چاروں ایک دن ہو من میں ہے وشواس پورا ہے وشواس ہم ہوں گے کامیاب ایک دن جے ہند جے بھارت ہماری سے سامنا کر رہے ہیں کرونا جیسے راشی سے سامنا کر رہے ہیں اس میں آپ سبھی کا سہیوگ آپ اچھی تھا آپ سبھی لوگ صرف اپنے گاؤں میں رہے ہم اس یدھ میں وجئی ہوں گے پربھاوی ڈھنگ سے وجئی ہوں گے متروں ایک بات یاد رکھ لو جب جو کرونا وائرس جس دیش میں پرارمبھ ہوا چین اور ساؤتھ کوریا آج ان دیشوں میں یہ وائرس ڈیتھ ہو چکا ہے وہاں کے دیش نے اپنے آپ پہ کنٹرول کر لیا ہے اس کا ایک ماتر کارن سوشل ڈسٹینسنگ سبھی وہاں کے ناگرکوں نے انوشاسن کا پالن کیا انوشاسن میں رہا سرکار کے دوارا جو بھی جاری ہوتے رہے اس کا پالن کیا وائرس کو ہرانے کا केवल एकमात्र उपाय है सोशल डिस्टेंसिंग अपने घरों में रहे अगर बाहर निकलते भी हैं तो मास्क पहने दूसरे पब्लिक से एक मीटर की दूरी पर रहे और यहां पर जो भी दुकानदार है चाहे वो राशन के हो चाहे मेडिकल स्टोर्स के हो कोई भी दुकानदार आपके दुकान पर आता है तो आप अपने दुकान के सामने रिंग बना दे और एक मीटर की दूरी से ही उसको सामान दे اس نیم کا آپ لوگ پالن کریے نشچت روپ سے ہم کرونا پر وجے پراپت کریں گے متروں میں آپ کو ایک بات اور بتانا چاہتا ہوں کہ چین اور دکشن کوریا میں
अपने ऊपर कंट्रोल तो कर लिया, क्योंकि वहां के मालिकों ने सोशल डिस्टेंसिंग को समझ लिया। और पृथ्वी के दूसरे पटल पर अगर हम जाएं, इटली, ईरान, जापान, जर्मनी, स्विट्जरलैंड और अमेरिका जैसी महाशक्तियां, पावरफुल कंट्रीज, आज कोरोना वायरस के चक्कर में फुटपाथ पर आ गए हैं। क्यों? क्योंकि समय रहते वहां के नागरिकों ने अपना जागरूकता नहीं दिखाया, इसको हल्के में लेते रहे और उसका खामियाजा वो सब भुगत रहे हैं। मित्रों, हम आपसे एक अपील करते हैं, केवल और केवल 21 दिन का लॉकडाउन है। आप सभी लोग से मेरी भावुक अपील है, बार बार मैं अपील करता हूं कि आप लोग केवल अपने घरों में रहें और निश्चित रूप से हम इस वायरस पर विजय प्राप्त करेंगे। जय हिंद।